सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया में मैं हूं अलीना इलियास और आज हमारे साथ इस प्रोग्राम में समी साहब मौजूद नहीं हैं क्योंकि वो यूएस ट्रैवल कर रहे हैं। राना साहब मेरे साथ मौजूद हैं, अज़ीज़ सिद्दीक़ साहब मेरे साथ मौजूद हैं और हेल्थ मिनिस्टर यास्मीन राशिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज जो भी एक्टिविटीज़ हुई हैं, 3 अहम पेशियाँ थीं, उस हवाले से ही बात करेंगे। आसिफ अली ज़रदारी साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए, बिलावल ज़रदारी साहब नैब में गए और हमज़ा साहब ने आना था लेकिन वो नहीं आए, और जो आसिफ अली ज़रदारी साहब हैं उन्होंने भी माजरत कर ली। आने वाले दिनों में आखिर होगा क्या? कहा जा रहा है कि कल एक बहुत बड़ी जो है वो गिरफ्तारी हो सकती है। कुछ इस सवाल से बात करेंगे और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो है वो ये है कि आज राना साहब जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थे। जी राना साहब, आपसे आगाज़ लूँगी, फिर मैं यास्मीन साहब की तरफ जाऊँगी। जी शुक्रिया अलीना। बात ये है, देखें आपने जो जिक्र किया ये वाक़तन बड़ी अहम पेशियाँ थीं 3 आज। एक तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की पेशी थी नैब में, उनके वालिद गिरामी आसिफ ज़रदारी को भी बुलाया हुआ था नैब ने। उन्होंने माजरत कर ली कि जी मैं हाई कोर्ट में पेश हो रहा हूँ, उनकी हाई कोर्ट में पेशी थी। हमज़ा शहबाज को नैब लाहौर ने बुलाया हुआ था, वो वहाँ नहीं गए, उन्होंने एक बाद में तहरीरी जवाब भिजवा दिया। ठीक है, बात यह है कि ये सारा माहौल जो है इस वक्त मुल्क में जो एक सियासी अफरा तफरी का माहौल पैदा करने की कोशिश की जा रही है, इसके पीछे चीज़ क्या है? असल बात यह है कि जो करप्शन इन दोनों ख़ानदानों ने की है उससे अपनी जान छुड़ाने के लिए ये मुल्क में एक बहरानी कैफियत पैदा करना चाहते हैं। कभी ये चेयरमैन नैब को मुतनाज़ बनाते हैं, कभी ये और मुल्की इदारों को मुतनाज़ बनाने की कोशिश करते हैं। आप देखें नैब ने हमज़ा शहबाज को बुलाया, उन्हें वहाँ जाना चाहिए था, अपना क्यों नहीं गए? किस चीज़ का डर था कि हमज़ा शहबाज वहाँ ना जा सके? हुई है, वो कहते हैं कि जी मैं तो नैब से तावन कर रहा हूँ, मुझे जब बुलाते हैं मैं जाता हूँ, तो क्यों नहीं जाते? उनके वालिद साहब जो हैं वो ज़मानत करवा के बैरून मुल्क फरार हुए हैं। उन्हें तो ज़मानत तो उसके नहीं, बात ये है कि ये गलत उन चीज़ों का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं ना। ज़मानत का मतलब ये तो नहीं कि आप जाके लंदन में सैर करें और कहें कि जी मैं बीमार हूँ, इलाज करा रहा हूँ। इसी तरीके से अलीना आज बिलावल की पेशी के मौका पर जिस तरीके से इस्लामाबाद में धींगा मुश्ती की चंद कारकुनों को लेकर पीपल्स पार्टी के लीडरों ने कोशिश की, उनमें राजा परवेज अशरफ साहब भी थे, बिल्कुल रहमान मलिक बाकी साहब इनके कायदीन भी थे, बिल्कुल थे, कि भाई एक मुलजम वो कोई वहाँ पे शादी पर जा रहा है, बारात लेकर जा रहे हैं आप, उनकी पेशी है एक, इस तरह हर मुलजम जो है। अच्छा, धींगा मुश्ती हुई है? वैसे मैं ये यास्मीन साहिबा से चाहूंगी बिकॉज अभी कुछ टीवी चैनल्स में डॉक्टर साहिबा मैं सुन रही थी, वो कह रहे थे 3000 के करीब लोग थे, तो ये रियलिटी जो है वो है क्या? और ये भी खबरें आ रही हैं, अब तक सोशल मीडिया पे भी मैं देख रही थी तो कहा जा रहा था कि कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया हुआ है, उनमें खवातीन भी हैं। इसमें कितना सच है इस बातों में? देखिए मेरा ख्याल है ये तो आप मीडिया की रिपोर्ट देख रही हैं, मैं भी मीडिया की रिपोर्ट देख रही हूँ। इम्पोर्टेंट ये चीज़ है कि मुझे ये बताएं कि नैब की पेशी अटेंड करने जा रहे हैं या कोई, जिस तरह बात उन्होंने बड़ी सही कही कि वो बारात लेके जा रहे हैं, मुझे तो बड़ी अफसोस की बात लगती है और बड़ी शर्म आती है इस बात से कि आप नैब की पेशी पे जाते हैं और इस तरह एक इसको इतना बड़ा पॉलिटिकल रंग दिया जाता है जैसे सारा पाकिस्तान आपके साथ चल पड़ा है। आपका क्या ख्याल है कि पाकिस्तान के लोग बहुत बेवकूफ़ हैं? यानी आपके बारे में, आप दोनों पार्टियों के बारे के जो सरबराह हैं, आप लोगों ने जो ज़्यादतियाँ की हैं पाकिस्तान के साथ, क्या लोगों को खबर इस बात की नहीं है? तो इस तरह का जब तमाशा खड़ा करा जाता है, अब मुझे आप बताइए कि इस वक्त अपना शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बैठे हुए हैं वलायत में और वो मुसलसल यही कह रहे हैं कि मेरी तबीयत नहीं ठीक, मैं आ जाऊँगा, और यह कहा गया कि ईद के बाद आप वो तशरीफ़ लेके आएँगे। हमज़ा शरीफ साहब वो तशरीफ़ लेके जा रहे, और अगर बिलावल साहब जा रहे हैं और आप देखिए जो तमाशा खड़ा किया जाता है, यानी ये तमस्खर जो है ना, ये ख़ुद उड़ा रहे हैं अपने उन अदारों का जिन अदारों को उन्होंने खुद बनाया हुआ है और जिनको बनाने में ये कह रहे हैं बिलावल साहब, अभी आपने सुना ही होगा यास्मीन साहबा, वो कहते हैं प्रोटेस्ट करना जो है वो हमारा राइट है, अगर हमारे कारकुन नहीं बल्कि जाले हैं, अगर वो आते हैं, वो मेरे साथ आना चाहते हैं तो उन्हें आने देना चाहिए, और वो तो पुरअमन एहतजाज या पुरअमन एक इजहार कर रहे थे तो उस पर रोकने की क्या ज़रूरत थी। फिर कुछ टीवी चैनल्स ने दिखाया कि कैनन भी वाटर कैनन ये सारी चीज़ों को भी दिखाया गया,
تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ اس کے علاوہ مریم صاحبہ نے ایک بات کی ہے، ان کو ٹویٹ آیا جس میں وہ کہتی ہیں کہ پارلیمنٹ، وزیر اعظم ہاؤس اور پی ٹی وی پر جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو ہے وہ قبضہ کر سکتی ہے، حملہ کر سکتی ہے، تو یہ تھوڑی دیر کا احتجاج ان سے کیوں نہیں برداشت کیا گیا؟ نہیں جی بالکل برداشت، میں تو کہتی ہوں ضرور احتجاج کریں، احتجاج سے کون انکاری کرتا ہے؟ اور میں تو ہمیشہ کہتی ہوں موسم آج کل اچھا ہے، ہم تو ہمیشہ اسی موسم میں احتجاج کیا کرتے ہیں۔ ان کو کہیں سڑکوں پہ نکلیں، کھڑے ہوں دھوپ کے اندر، کچھ پتہ چلے دھوپ کیسی لگتی ہے، ان کو احتجاج کرنا چاہیے۔ مقصد یہ کہ ادارے کے اندر جا کے یا ادارے کی سڑکوں دیوار کے اوپر جا کے احتجاج کرنے کی جگہ ہزاروں موقع ملتے ہیں، آپ ہر روز احتجاج کیا کریں۔ اگر آپ کا خیال ہے کہ آپ کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے تو کس نے منع کیا؟ ابھی یہ پچھلے دنوں اکٹھے ہوئے اور یہ سارا وہ کہتے ہیں چونچوں کو مربع اکٹھا ہو کے تو انہوں نے تیار کیا تھا کہ اب ہم نے ایک بہت بڑا احتجاج کرنا ہے، تو کریں گے احتجاج۔ the thing is this کہ یہ جو اس طرح کا ٹرموائل کریٹ کر رہے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے کس کی خاطر کر رہے ہیں؟ یہ اگر اپنی پرسنل ذات کی خاطر نہیں کر رہے تو اور کسی چیز کے لیے نہیں کر رہے۔ اگر ان کو اتنی فکر اور پریشانی ہوتی تو آپ نے پہلے تو ان کی ایک دوسرے کے بارے میں باتیں تو سنی تھی۔ ہم تو ویسے پہلے دن سے کہتے تھے یہ دونوں نورا کشتی لڑتے ہیں آپس میں، اور جب موقع آتا ہے کہ جب پکڑائی کا موقع آتا ہے تو دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ یہ تو آپ کے سامنے آج اس کا ایویڈنس ہے۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ ہمیں تو کوئی ان کی احتجاج سے پریشانی نہیں ہے، احتجاج ضرور کیا کریں، جو طور طریقہ ہے وہ غلط ہے، آپ کریں ضرور۔ اچھا بلاول، آپ کہہ رہی ہیں آپ کو احتجاج سے کوئی مسئلہ نہیں ہے ادارے کے اندر۔ ڈاکٹر صاحبہ ایک اور چیز میں آپ کی نظر پہ لانا چاہوں گی، وہ یہ ہے کہ بلاول صاحب نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ رات گئے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے گورنمنٹس کی طرف سے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ کے پی کے میں، پنجاب میں اور اسلام آباد میں جو اپوزیشن کے جتنے بھی کارکن ہیں یا جیالے ہیں ان کو ہراس کیا جائے۔ یہ بلاول صاحب اپنے ٹویٹ کے اوپر لکھ رہے ہیں، آپ سمجھتی ہیں کہ وہ صحیح بات کر رہے ہیں اور سچ کہہ رہے ہیں؟ ایک تو سب سے بڑی یہ بات ہے کیونکہ میں نے وہ نوٹیفیکیشن نہیں دیکھی، میں تو اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ یہ بات تو مقصد یہ ہے کہ یہ ٹویٹ کر رہے ہیں نا، یہ شوڈ آلسو شو سم ایویڈنس، کوئی نوٹیفیکیشن دکھائیں کہ جی ان کو ہراسمنٹ کی جا رہی ہے۔ امپورٹنٹ یہ چیز ہے جو جگہ اس وقت پیپل پارٹی کے جو حالات ہیں پنجاب کے اندر، اس کے بارے میں تو کسی کو کوئی شک و شبہ نہیں ہے اور ہمیں بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اب جس علاقے سے میں نے الیکشن لڑی تھی وہاں ان کے ایک بڑے نامی گرامی ان کے لیڈر تھے، لیکن اینڈ آف دا ڈے تو پیپل پارٹی کی 2000 ووٹ نکلی وہاں سے۔ تو امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ پیپل پارٹی نے اپنی جگہ پنجاب میں کھو بیٹھی ہے، پیپل پارٹی کی اب جگہ پنجاب میں نہ ہونے کے برابر ہوئی ہے، اور یہ غلطیاں بلاول صاحب کے والد صاحب کی غلطیاں ہیں جو غلطیاں کر بیٹھے، اور جو طریقہ انہوں نے جس طرح قبضہ کیا تھا نا پارٹی کے اوپر، وہ چیزیں پیپل پارٹی کے جالوں کو پسند نہیں ہے اس طرح کی باتیں۔ اب جو گنے چنے لوگ رہ گئے ہیں ان کو لے لے کے یہ پھر رہے ہیں۔ تو یہ 3000 کی بات کی گئی ہے، ان کو غلط طریقے سے بتائی جا رہی ہیں چیزیں، وہ خود تو کہہ رہے ہیں 3000 کے قریب لوگ آئے اور ان کو اندر نہیں آنے دیا۔ آپ کو لگتا ہے یہ ٹھیک وہ بتا رہے ہوں گے فیکٹس جو بتا رہے ہیں اس وقت؟ اگر آپ کہہ رہی ہیں کہ پنجاب میں ان کی ہے میرا خیال ہے کہ ووٹ نہیں کرتے، آلموسٹ 300 بھی نہیں تھے علینا۔ دیکھیں میں 300 لوگ بھی نہیں تھے ڈاکٹر صاحب، وہاں پہ میں نے خود دیکھا ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے یاسمین صاحبہ۔ اچھا اظہر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی۔ اظہر صاحب 3 اہم پیشیاں تھیں، ان میں سے تقریباً 2 نے معذرت کر لی، اور جس طرح بلاول صاحب آئے انہوں نے ایک دفعہ پھر کوشش کی، بلاول زرداری صاحب نے، کہ وہ نیب کو جو ہے وہ یرغمال بناتے، لیکن اس دفعہ ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ کی جو رٹ ہے وہ ہمیں سامنے نظر آئی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب بلاول نے پریس کانفرنس کی تو اس میں انہوں نے یہ کہا کہ اعجاز شاہ صاحب جو ہیں، جو ہمارے موجودہ وزیر داخلہ ہیں، وہ پرانی حرکتیں کچھ کر رہے ہیں۔ وہ کس طرف اشارہ کر رہے تھے اور کیوں کر رہے تھے، اور یہ جو ڈر ہے یہ کس چیز کا ڈر ہے؟ بہت شکریہ علینا۔ وقت آ گیا ہے کہ ہماری عدالتوں کو بھی اس معاملے کو بڑا سیریس لے لیجیے گا۔ یہ کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن یا پولیٹیکل کیسز نہیں ہیں، یہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کے کیسز ہیں، اور یا تو نیب آرڈیننس بدل دیں، پارلیمنٹ کو اختیار ہے جب وہ قانون موجود ہے۔ اور میں کئی دفعہ بھی کہہ چکا ہوں یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اکٹھے کرنا، بلانا، اتنا مجمع لگانا، یہ بغاوت کے زمرے میں آتا ہے۔ یہ اب اسٹیٹ کے کاموں میں مداخلت کر رہے ہیں۔ وہ علیحدہ بات ہے کہ اس معاملے کو کوئی سیریس لیتا نہیں، لیکن وقت آ گیا کہ اس کو سیریس لینا ہے۔ اور دوسری بات جہاں تک میں آؤں، آپ نے 3 کیسز، وہ بڑے عام کیسز صاحب کا ہے۔ ایک کیس کل تھا حمزہ شریف صاحب کا، 1.5 گھنٹہ ان کے وکیل نے بحث کی، ان کا وکیل کے پاس کچھ عدالت سے سوال پوچھے، ان سے جواب ہی نہیں تھا۔ وہ کہ منی ٹریل نہیں ہے کچھ نہیں، صرف یہ باتیں ہیں، وہ جو کھانسنے والی جمہوریت کے پیچھے چھپ جاتے ہیں،
اور کہنے کو کچھ نہیں. جب وہ دیکھے حالات تو وہ ایک دم اٹھ کے کہہ دیا کہ جی وہ یہ بات ہوئی عدم اعتماد نہیں. آج خواجہ سعد رفیق وغیرہ کی بھی ضمانتیں تھیں تو عدالت نے آتے پہلے ہی سوال پوچھا کہ آپ کو ہم پہ اعتماد ہے, انہوں نے کہا اعتماد ہے, تو کہاں گئی مسلم لیگ نون کی بات. یعنی بیسیکلی کوشش یہ کر رہے ہیں کہ سسٹم کے خلاف چلیں. اب آ جائیں دوسری بات کی طرف. دیکھیں نیب کے قانون میں بڑا واضح ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ اور صفدر کو جو ایون فیلڈ کی سزا ہوئی وہاں شیڈیول میں بھی سزا ہوئی تھی. ایک تو سیکشن 9 کے تحت سزا ہوئی تھی, شیڈیول میں یہ ہے کہ جب آپ کو نوٹسز نہیں دیتے تو 3 سال تک کی سزا ہے, آپ پیش نہیں ہوتے, جواب نہیں دیتے. وہ نیب اس معاملے کو ذرا سیریس نہیں لیتی ہے. نیب کو اس معاملے کو سیریس لینا چاہیے. ولی زرداری صاحب اگر دیکھیں, یعنی میں بھی وکیل ہوں ماشاءاللہ, کافی وکالت کرتا ہوں. 12 بجے کے قریب یا 11:30 بجے کے قریب ڈویژن بینچ بیٹھتا ہے. اس سے پہلے تو اسد زرداری صاحب فارغ تھے, کوئی مشکل کام نہیں تھا وہاں جانے کا, اور بڑا اہم کیس تھا. طاہر صاحب موجود رہے ہیں, نمر مجید, وہ گرفتاری سے ڈر رہے تھے. آج بڑی تیاریاں تھیں, بختربند گاڑی جو ہے اس میں اے سی لگا ہوا تھا, اور سنا ہے کہ نیب کی جانب سے بھی بڑی تیاریاں کی گئی تھیں. وہ الگ بات ہے کہ کچھ ریمارکس بھی آئے. میں چاہوں گی کہ رانا صاحب اس ریمارکس کے بارے میں ضرور بتائیں کہ جسٹس صاحب کی طرف سے, اختر کیانی صاحب کی طرف سے ریمارکس بھی آ رہے تھے کہ بھئی یہ نیب کی بڑی خواہش ہوتی ہے لوگوں کو گرفتار کرنے کی, لیکن ان کی تیاری پوری نہیں ہوتی ہے. تھوڑا یہ کیا بات ہے رانا صاحب, یہ تھوڑا اس حوالے سے روشنی ڈالیے گا. دیکھیں علینا, بات یہ ہے جیسے اظہر صدیق صاحب بات کر رہے تھے اور ڈاکٹر صاحبہ نے بھی بات کی. بات یہ ہے کہ جمہوری معاشرے میں احتجاج کی اجازت ہوتی ہے قانونی حدود کے اندر رہتے ہوئے. آپ کسی اچھے کام کے لیے, اب یہ عمران خان سے موازنہ کرتے ہیں کہ جی انہوں نے دھرنا دیا, بھی وہ تو دھاندلی کے خلاف آئے تھے, وہ کوئی اپنی کرپشن چھپانے. میری گزارش تو سنیں نا, انہوں نے ان پر گولیاں چلائیں. یہاں پہ 3 لوگ شہید بھی ہوئے تھے, آپ کو یاد ہونا چاہیے, ڈی چوک میں. تو یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے کچھ نہیں کیا. بات علینا سیدھی سی ہے کہ اس طرح جو روایت یہ قائم کر رہے ہیں, اگر اس کو وہ اظہر صدیق صاحب نے صحیح کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ان چیزوں کو روکا جائے, یہ تماشا بند ہونا چاہیے جو اس ملک میں ہو رہا ہے. کس نے اس طرح تو حکومت نے روکنا ہے. اس طرح تو یہ ہے کہ ہر تھانے میں جس ملزم کی پیشی ہو وہ 150 بندے کو لے جا کے وہاں پہ ہلا بول دے تھانے پر. یہ کلچر جو ہے اس کو نہیں چڑھایا جا سکتا. نہیں, آپ کہہ رہے ہیں حکومت نہیں روک پا رہی, کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ میں چاہوں گی یاسمین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ اس کا کامنٹ اس پہ جواب دے سکیں. حکومت جو ہے نا وہی کہ جی یہ اپوزیشن شور شرابہ کرتی ہے, فلاں کرتی جی جمہوری. میں آپ کو عرض کروں, دیکھیں آج عدالت عالیہ میں جس کیس کی آپ نے بات کی, وہ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے اس کیس کی سماعت کی. آصف زرداری صاحب اور ان کی ہمشیرہ محترمہ فریال تالپور صاحبہ کے جو ضمانت قبل از گرفتاری کے حوالے سے تھا, وہاں وہ نیب کے ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل جو ہے نا بروانہ صاحب, انہوں نے, میں سمجھتا ہوں کہ نیب کا کیس بڑے مؤثر انداز میں پیش کیا. بعد میں جب عدالت نے جب آئی او سے عدالت نے استفسار کیا تو کچھ ڈاکومنٹس کے حوالے سے, تو وہ انہوں نے کہا کہ ریکارڈ بہت زیادہ ہے اس لیے وہ ساتھ نہیں لا سکے, جس پر عدالت نے برہمی کا اظہار کیا اور انہیں ڈانٹا. اب کل اس کیس کی سماعت ہے, عدالت نے کل کے لیے مقرر کیا ہے. کل دیکھیں وہ فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کیس جو ہے نا اب ضمانت, لیکن آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے. یاسمین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈاکٹر صاحبہ. رانا صاحب کا یہ کہنا ہے کہ کہیں نہ کہیں گورنمنٹ کو جو سخت اقدامات کرنے چاہیے وہ نہیں کر رہی. جیسے کہ میرے خیال میں جو مجھے سمجھ آئی ہے, جب اپوزیشن لیڈر کو کا انتخاب کرنا تھا اس وقت بھی شہباز شریف صاحب کا انتخاب کیا گیا, پھر میڈیکل بورڈ جو نواز شریف صاحب کے بنائے گئے ادھر بھی کافی فیسیلیٹیٹ کیا گیا. تو تھوڑا اس حوالے سے آپ روشنی ڈالیے گا, کیا یہ جو تاثر ہے یہ صحیح ہے؟ میرا خیال ہے جی امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے پاس کوئی بہانہ نہ ہو. جب یہ ان کی بیٹی جو تھی وہ بہت شور مچا دی تھی کیونکہ والد صاحب بہت بیمار ہیں, تو ہم یہ کوشش کرتے تھے کہ یہ تاثر دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم بڑا ظلم کر رہے ہیں ان کے والد کے اوپر, تو ہم نے ہر طریقے سے سہولت دی یہ بتانے کے لیے کہ ان کے والد صاحب بیمار نہیں ہیں جس طرح کی وہ بات کرتی ہیں. وہ ہماری بات جو ہے اس کے آپ کے سامنے آ گئی. جب وہ باہر نکلے ہیں 6 ہفتوں کے لیے تو وہ گھر میں پھرتے رہے, سیر سپاٹا کرتے رہے, کوئی 1-2 ٹیسٹ کروائے
और फिर वो वापस जेल चले गए। असल में उनकी तबीयत वहाँ तंग पड़ जाती है जेल के अंदर जाके। वो कहते हैं मैं यहाँ खुश नहीं रहता, और क्योंकि मैं वहाँ डिप्रेस हो जाता हूँ तो फिर मेरी तबीयत ज़रा ज़्यादा ख़राब होनी शुरू हो जाती है। इस वजह से वो बार बार उनकी बेटी जो है फिर शोर मचाना शुरू कर देती हैं। तो हम कहते हैं कि कोई ऐसी ये कमी ना रह जाए कि हम सिर्फ बताना चाहते हैं कि ये बात जो करते हैं इसमें बहुत सारी गलत बयानी होती है, ये सच बोलने से कासिर हैं, ये सच नहीं बोलते, इनको आदत है गलत बयानी की। तो अगर बीमारी के बारे में गलत बयानी करेंगे, बीमार देखें, अब मेरी और उनकी उम्र लगभग एक ही जितनी है। अब इस उम्र में आके ब्लड प्रेशर की मैं भी मरीज़ हूँ। अब ये है कि आप ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, ठीक है, आपके दिल की ऑपरेशन हुए हुए हैं, हर तरीके से हमने कोशिश की कि आपको हर किस्म की सहूलत दें। आप कहते हैं नहीं जी मेरा तो इलाज ही बाहर होना है। कमाल की बात है, यानी कि डॉक्टर साहब हमारे पास ऐसे डॉक्टर्स भी हैं और हमारे पास ऐसे इलाज पाकिस्तान में नहीं होता जी। नीचे फैसिलिटीज़ क्यों नहीं है? हम सारों के इलाज यहाँ नहीं होते, हम भी तो जिंदा हैं इसी पाकिस्तान के अंदर अपनी बीमारियों के साथ, अपने ऑपरेशनों के साथ। हज़ारों लाखों ऑपरेशन इन अस्पतालों में होते हैं, लेकिन शायद ये किसी और मट्टी से बने हुए हैं। पाकिस्तान के डॉक्टर शायद इन पर सही काम नहीं कर पाते। एपीसी के हवाले से खबरें आ रही हैं, कहा जा रहा है कि 13 या 12 को एपीसी जो है वो बुलाई जाएगी, मौलाना फजलुर रहमान साहब वहाँ पर मौजूद होंगे, हिकमत अमली तैयार की जाएगी। और उसका जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि जब से पीटीआई की गवर्नमेंट आई है तब से जो इकनॉमिक सिचुएशन है वो बहुत बुरी हो गई है, महंगाई बहुत बढ़ गई है, जो गरीब आदमी है अब उसका कोई गुजारा कहीं नहीं हो रहा। तो आप इस एपीसी की स्ट्रेंथ को क्या देखती हैं? और जो तहरीक चलाने की बात की जा रही है, आपको इसमें कहीं कोई साजिश नज़र आती है या बस ये तहरीक आएगी और बह जाएगी, इसमें कोई सुनामी नहीं होगा? देखिए जी, जहाँ तक तहरीक का ताल्लुक है, तहरीक चलाने से तो कोई भी नहीं इनको मना कर रहा। हम तो काफ़ी अरसे से कह रहे हैं कि कोशिश तो करें ना, तहरीक चलाएं आप। असल में कभी कुछ बोलते हैं, ऑल ऑफ देम आर नॉट ऑन द सेम पेज। एक बंदा कुछ बोलता है, दूसरा बंदा कुछ बोलता है। तहरीक तो वो सब चलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तहरीक के पीछे कोई जज्बा भी तो चाहिए ना। चोरी छुपाने का जज्बा जो है वो कहते हैं महंगाई हो गई है, आवाम को रिलीफ दिलवाएंगे, निजात दिलवाएंगे। जी कहते हैं महंगाई हो गई है, आवाम को रिलीफ दिलवाएंगे, निजात दिलवाएंगे। नहीं, मैं एक सेकंड जी, अगर इनको, आपका क्या ख्याल है कि आवाम हमारे आने से पहले बहुत अच्छे हालात थे? कोई शक नहीं है कि महंगाई हुई है, और आपको भी और हमें सबको पता है कि जो फाइनेंशियल हालात इन्होंने कितने कंस्ट्रेंट्स छोड़े। मैं तो आपको बताती हूँ कि सिर्फ पंजाब ही के अंदर 100 अरब के तो ये डिसऑनर्ड चेक छोड़ के गए। मेरे अपने डिपार्टमेंट की कोई 8 अरब से ज़्यादा लाइबिलिटीज़ ये छोड़ के गए। इन्होंने तो हशर नशर करके आवाम के पैसों का तिक्का बोटी कर दिया इन्होंने। अब इम्पॉर्टेंट है, यह वक्त लगेगा, लेकिन मैं इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको बताऊं, ये आवाम की हमदर्दी में बिल्कुल कुछ नहीं कर रहे। अगर ये इतने आवाम के हमदर्द होते तो 10 साल तो ये यहाँ पंजाब में रहे, तो यहाँ तो आवाम जो है उसको तो मतलब ठाठे मारता हुआ समंदर बाहर निकल आता इनकी खातिर कि जी इतना जुल्म हो रहा है। लेकिन मैं आपको बताती चली जाऊँ, ये सिर्फ और सिर्फ अपनी चोरी छुपाने के लिए, वो तो बात करते हैं 56 कंपनीज की, वो बात करते हैं अब्बा जी की जो मोटरवे बनाई है उसकी, फिर वो बात करते हैं पावर प्लांट्स की, फिर वो कहते हैं कि हमने हेल्थ सेक्टर में बहुत काम किया। हेल्थ सेक्टर के बारे में तो आपसे बेहतर कोई नहीं बता सकता डॉक्टर साहिबा। देखिए इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि आप जब हुकूमत में होते हैं तो आपका फ़र्ज़ है काम करना। अब ये है कि आपकी प्रायोरिटी क्या है। इनकी कभी इंसान दोस्त प्रायोरिटी तो थी नहीं। बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना दो, सड़कें बना लो जिनमें ज़रा किक बैक्स जो हैं बेहतर मिलते हैं, पुल बना लो। उन्होंने तो कभी यही नहीं सोचा था कि हमारी जो इतनी बड़ी ह्यूमन रिसोर्स है, कभी इसमें भी हम इन्वेस्टमेंट करें, इनके हालात भी बेहतर करें। आप हैरान होंगी कि मैं अपने डिपार्टमेंट में जब आई हूँ तो 50% वैकेंसीज थी। अब तक तकरीबन 11,000 से ज़्यादा डॉक्टर भर्ती किए हैं, 1000 से ज़्यादा नर्सेज भर्ती की हैं, और अब इस वक्त 15,000 हम पैरामेडिक्स को भर्ती कर रहे हैं। आप ये सोचें, ये खाली पड़ी हुई थी सामिया, ये इतने अच्छे होते तो ये कम से कम वो डिपार्टमेंट्स जो इंसानों का ख्याल करते हैं, उन डिपार्टमेंट का कोई बेहतरी तो करते ना, बट दे नेवर डिड एनीथिंग अबाउट इट। इसलिए मैं इनसे कोई ऐसे, हम लोग इनकी एपीसी और इससे कोई घबराते परेशान इसलिए नहीं होते कि ये काम जो है ये इन्होंने करना है। आखिर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी तो सर्वाइव करना है ना, वो अपनी सियासत को किस तरह सर्वाइव करेंगे। अब तो ना वो पार्लियामेंट में भी नहीं है, वहाँ भी शोर नहीं मचा सकते। और जहाँ तक इनका ताल्लुक है, ये तो वैसे कह रहे थे हमने पार्लियामेंट में बड़ा शोर मचाना है,
मचाना चाहिए इनको। लेकिन मैं तो आजकल कह रही हूँ कि इस मौसम में पार्लियामेंट में चलें, तहरीक इंसाफ ने आपस एक में दफा हो जाती नहीं हैं, 2 डॉक्टर दफा साहिबा। तहरीक अच्छा चलाई खैर, है। मेरा एक सवाल है जो मेरे ख्याल में हर पाकिस्तानी के जहन में आता होगा, वो ये है कि बिलावल जरदारी साहब का क्या मुस्तकबिल है, अजहर साहब, और मरियम नवाज साहिबा का क्या मुस्तकबिल है? क्योंकि कुछ इस तरह की खबरें भी लगाई जा रही हैं मरियम साहिबा के हवाले से, जिसमें कहा जा रहा है कि वो कभी भी पब्लिक होल्डर नहीं थी, इसलिए उन पर 62 और 63 का इतलाक नहीं होता और उनकी नाअहली जो है उसे ख़त्म किया जा सकता है। सो आप थोड़ा इस पर रोशनी डालिएगा और कोशिश कीजिएगा अजहर साहब के आसान अल्फाज में आप हमें समझा सकें। सवाल करना चाहते हैं तो कर लें। जी बिल्कुल ऐसा ही है। देखिए, बुनियादी तौर पर 2 चीज़ें समझना ज़रूरी है। यहाँ कहा यह जाता है कि तनख्वाह नहीं ली तो कामे पे निकाल दिया, पता नहीं क्या कर दिया। ये 2 केसेस सेपरेट थे। एक डिस्क्वालिफिकेशन का था 62(1) के तहत कि नवाज शरीफ साहब ने अपनी आमदन, अपने ज़राए जो आमदन थे, जो आमदन आ रही थी, वो टैक्स रिटर्न या गोशवारों में बिलावल क्या बनेगा, क्या मुस्तकबिल है इनका? ये जो कहते हैं कि हम आवाम के नुमाइंदे हैं, क्या इनके लिए आपको आने वाले दिनों में लगता है कि पाकिस्तानी सियासत का हिस्सा होंगे? क्योंकि बिलावल जरदारी के जिस तरह की बातें वो करते हैं वो बड़ी खतरनाक बातें होती हैं। देखिए, मैं एक बात अर्ज कर दूं, जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें नैब कोर्ट से जब सजा हो जाए ना, तो सेक्शन 15 के तहत आप 10 साल के लिए किसी भी सरकारी ओहदे के लिए, MNA MPA के लिए नाअहल हो जाते हैं। इस वक्त भी मरियम नवाज साहिबा 10 साल के लिए नैब के कोर्टों में केस चल रहे हैं अभी इनके, बाकायदा फर्द जुर्म होगा, शहादतें होंगी, और नैब की अदालतों ने अगर सजाएं दे दी, चाहे और बिलावल जरदारी जो मेंबर है, 10 साल के जो लिए मेंबर थे, लिखी हुई बोर्ड है, मेंबर सामने थे, लिखी हुई है, और वो 10 साल के अंदर आप सियासत, बिलावल जरदारी का ही मैं बता रहा हूँ, ठीक है, मैं वही कह रहा हूँ कि देखें, तकरीबन JIT में जो फेक अकाउंट केस है FIR 4/2018 जो है, सुप्रीम कोर्ट ने जब JIT बनाई, उसमें अभी तकरीबन को 3 के करीब रेफरेंस फाइल हो चुके हैं ट्रायल कोर्ट इस्लामाबाद में, और जरदारी साहब उन्हीं में से एक रेफरेंस में, और फरियाल बीबी वगैरह उन्हीं रेफरेंसों पे बेल में फिर रहे हैं। तो 16 के करीब ऐसे हैं जो रेफरेंसेस फाइल होने हैं, उनमें बिलावल साहब के ऊपर भी बराह रास्त इन्वॉल्व हैं, और वो रिकॉर्ड पे आ गया। अच्छा, मुझे ना एक ब्रेक लेनी है, लेकिन जब मैं ब्रेक से वापस आऊंगी तो राना साहब ने शॉट निकलवाया आसिफ अली जरदारी साहब का, वो मैं आपको सुनाऊंगी आखिर वो क्या सोच रखते हैं नैब के बारे में, और उसके बाद हम बात करेंगे बिलावल जरदारी साहब के हवाले से भी। उन्होंने कहा है जो अली वज़ीर हैं उनके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी क्यों नहीं किए जा रहे। अली वज़ीर साहब की अगर आप सोशल मीडिया पर उनकी बातें सुने तो वो कहते हैं इसराइली आर्मी जिंदाबाद, और वो जो पाकिस्तानी आर्मी के बारे में बात करते हैं, मेरा तो इतना हौसला नहीं है कि मैं वो बात करूं। तो जो लोग दहशतगर्दों के फैसिलिटेटर हैं उनके लिए इस आइन में और इस कानून में क्या सज़ा है, पहले हम आपको ये शॉर्ट सुनवाएंगे, उसके बाद इस पर डिस्कशन करेंगे। लेकिन प्रोग्राम में वक्त तो एक छोटी सी ब्रेक का, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज आसिफ अली जरदारी साहब ने नैब के हवाले से क्या बात की जब एक सहाफ़ी ने एक सवाल किया, आइए वो सुनते हैं। सर, आप इस्तीफे का मुतालबा करते हैं? इस्तीफे का मुतालबा करते हैं? हम ऐसे काम करते नहीं है। रिप्लेसमेंट ढूंढ रहे हैं चेयरमैन आपकी? जिस सरकार ने ढूंढना है वो ढूंढे, अगर ढूंढना है। जी राना साहब, ये कैसे सवालात हैं और रिप्लेसमेंट ढूंढ रहे हैं चेयरमैन नैब की, थोड़ा इस पर रोशनी डालिएगा कि आखिर ऐसे सवाल क्यों किए जाते हैं? ये अलीना देखें, आपने सही कहा कि ऐसे सवाल क्यों किए जाते हैं। ये मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि चेयरमैन नैब की ज़ात को मुतनाज़ बनाया जाए। उनके हवाले से देखें, इस तरह की गुफ्तगू, ये कोई सवाल कि जी भाई आप ना अपोजिशन लीडर हैं, ना आप मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, ना चेयरमैन नैब ने इस्तीफ़ा दिया, ना चेयरमैन नैब की सीट खाली है, तो ये कैसे बात कर रहे हैं कि जी वो ढूंढें जिनका काम है। भाई चेयरमैन नैब अपनी जगह पर मौजूद हैं, आपके ख़िलाफ़ केसेस चल रहे हैं, आप उनका सामना करें। आप ये किस मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि चेयरमैन नैब के हवाले से और नैब इदारे के बारे में कन्फ्यूजन पैदा किया जाए। जैसे बिलावल साहब कहते हैं कि जी ये ना आमिर का बनाया हुआ, भाई तुम्हारे वालिद साहब की 5 साल हुकूमत रही, तुम्हारे ताया नवाज शरीफ की भी 5 साल हुकूमत रही, उस वक्त नैब ठीक था जब आपने अपना चहेता चेयरमैन लगाया हुआ था।
تو اب نیب برا ہو گیا، اب یہ عامر کا کیسے ہو گیا؟ جب آپ نے اس کو برقرار رکھا، آپ نے 18ویں ترمیم کی، آپ نے آئین میں تو ترمیم کر دی، آپ قانون میں ترمیم نہیں کر سکے، تو یہ سارا ٹوپی ڈرامہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا یاسمین صاحبہ، یہ بس ایک چھوٹا سا میں آپ کا کامنٹ لینا چاہوں گی. یہ جو اس طرح کے سوالات کیے جاتے ہیں اس پر آصف علی زرداری صاحب ایسے جوابات دیتے ہیں، کیا چیئرمین نیب کے تبدیل ہونے کے حوالے سے کچھ ہے آنے والے دنوں میں، یا کچھ اس طرح کی ڈسکشنز ہو رہی ہیں؟ اس کی تردید کر دیں یا تصدیق کر دیں؟ دیکھیے جی، میرا خیال ہے کہ آئی ایم ناٹ ان اے پوزیشن ٹو گیو اینی کمنٹ آن اٹ، اور نہ ابھی تک تو کوئی ایسی بات کی سنی نہیں ہے. انہوں نے ایک سیکنڈ، یہ جو ابھی عامر بھائی نے کہا یہ امپورٹنٹ یہ چیز ہے. ہر چیز کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ خود پھنسے ہوئے ہیں نا اس وقت. اور امپورٹنٹ یہ چیز ابھی تو آپ میں نے بھی یہ بات پہلے کہی تھی کہ بھئی کوئی نیب نئی تو نہیں بنی نا، ہم نے بنائی ہے. یہ نیب بنی ہوئی تھی. اگر آپ یہ سوچ رہے تھے کہ اس کے قانون جو ہیں ان سے آپ کل تنگ ہوں گے تو آپ کو ترمیم کر لینی چاہیے تھی نا. کسی نے منع تو نہیں کیا تھا، میجورٹی بھی تھی آپ کے پاس. آپ پہلے 5 سال پھر اگلے 5 سال جس طرح دونوں پارٹیاں وہاں موجود رہی ہیں اس میں فیڈرل گورنمنٹ کے اندر، they could have changed that. End of the day لیکن ابھی بھی سنا اس حوالے سے ڈسکشنز ہو رہی ہیں کیونکہ پی ٹی آئی کے اس دن ایک ایم این اے ہمارے پاس آئے تھے، انہوں نے کہا تھا اس وقت جو موجودہ وزیر قانون ہے، اس کے علاوہ ایاز صادق صاحب اور فاروق ایچ نائک، یہ سب مل کے کچھ ڈسکشنز کر رہے ہیں نیب کے قوانین کو چینج کرنے کی. لیکن میں چاہوں گی کچھ اور چیزیں بھی آپ کو سناؤں یاسمین صاحبہ اور اظہر صاحب اور رانا صاحب. یہ بلاول صاحب جو ہیں ان کو اتنی محبت کیوں ہے علی وزیر سے؟ ذرا سنیے گا کیا فرما رہے تھے آج. کل بھی مطالبہ کیا، آج بھی مطالبہ کر رہا ہوں کہ علی وزیر صاحب جو کہ ایم این اے ہیں ساتھ وزیرستان کا، اس کا پروڈکشن آرڈر فوری جاری کیا جائے تاکہ فرائیڈے کی سیشن میں وہ آ سکے اور اپنا موقف دے سکے. اچھا رانا صاحب، یہ جب میں نے بلاول کو سنا تو مجھے ایسا لگا جیسے کوئی سہولت کار نہیں ہوتا، فیسیلیٹیٹر، ایسی مجھے فیل آ رہی تھی. یہ کیوں کہہ رہے ہیں علی وزیر کو کہ وہ پارلیمنٹ میں آئیں اور اپنا موقف جو ہے وہ بتائیں، جبکہ سوشل میڈیا پر ہر جگہ ہمیں یہ پتا ہے کہ علی وزیر اور محسن داوڑ کی جو خیالات ہیں پاکستان کے بارے میں، پاکستان کی آرمی کے بارے میں، وہ ہمارے اداروں کے بارے میں، ہمارے پاکستان کی سالمیت کے بارے میں بڑے کلیئر ہیں. اگر یہ یہاں پر آتے اور یہ کہتے کہ ان کا جو نوٹیفیکیشن ہے الیکشن کمیشن کا، جو یہ ایم این اے ہے، اس کو ختم کیا جائے تو مجھے بہت اچھا لگتا. میں سمجھتی کہ ہاں یہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور یہ پاکستان کی ہی بات کر رہے ہیں. جی رانا صاحب. دیکھیں علینا، بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو کا یہ مطالبہ میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی شرانگیز ہے. یہ بہت بڑی شرارت ہے. پاکستان کی قومی سلامتی کے ساتھ یہ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ اپنے آپ کو روز کہہ کے کہ ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا ہے، بی بی کا بیٹا ہے، کہ بھی ذوالفقار علی بھٹو نے تو اس ملک کے ایٹمی پروگرام کی بنیاد رکھی تھی. بالکل. آپ پاکستان کے سیکیورٹی اداروں، جب پاکستان کی فوج نے یہ کہہ دیا کہ یہ حملہ آور ہوئے ہیں پاکستانی فوج پر، تو آپ کس طریقے سے ان کے پروڈکشن آرڈر کا مطالبہ کر رہے ہیں؟ آپ کیا ان کا موقف، آپ پاکستان دشمنی کا مظاہرہ کر رہے ہیں؟ آپ پاکستان کے خلاف باتیں کروانا چاہتے ہیں؟ یہ دیکھیں، یہ علینا ایک پوری تاریخ ہے. انہوں نے کس کو بنایا تھا امبیسڈر امریکہ میں؟ ان کے والد صاحب نے، حسین حقانی کو. وہ پاکستان کے بارے میں روز زہر اگلتے ہیں. اسی طریقے سے یہ دیکھیں، یہ جو اپنا پی ٹی ایم کے 2 ایم این ایس جن کا یہ مطالبہ کر رہے ہیں، انہوں نے حملہ کیا، ایک ابھی تک مفرور ہے. اور اس نے لوگوں کو یرغمال بنایا ہوا ہے. اس نے لوگوں کو یرغمال بنایا ہوا ہے. رانا صاحب بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. ثبوت موجود ہیں کہ یہ غیر ملکی فنڈنگ کے ثبوت موجود ہیں. اس کے باوجود یہ اس قدر آگے نکل گئے ہیں اپنے کرپشن چھپانے کے لیے، کرپشن سے بچنے کے لیے، کہ یہ ملکی سلامتی کے معاملات کے بارے میں بھی اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں. علینا، اب آپ یہ دیکھیں کون نوٹس لے گا آپ ان کا وہ دوسرا شارٹ سنائیں نا ذرا بلاول صاحب کا، جو انہوں نے فاٹا والا، جو انہوں نے کہا اسلام آباد کی حالات میں کیا ہوتا ہوگا. اگر آج اسلام آباد کا یہاں صورتحال ہے تو پھر یو کین اونلی امیجن کہ فاٹا میں کیا ہو رہا ہے، جہاں آپ لوگ ساتھ نہیں ہوں ویڈیوز ریکارڈ کرنے کے لیے، دوسرا ویو دینے کے لیے، پورا ملک کے آنکھوں کے سامنے نہیں ہو رہا. We can only imagine what is happening. جی رانا صاحب کامنٹ کریں. یہ دیکھیں نا آپ، یہ کس طریقے سے ان کو وہ یاد نہیں ہے جن کے یہ آج اتحادی بنے پھرتے ہیں. یہ فاٹا میں تو وہ حملہ آور ہوئے پاکستانی فوج کی چوکی پر، اور جو لاہور پاکستان کا دل ہے وہاں پر جس طریقے سے ماڈل ٹاؤن میں لوگوں کو گولیوں سے بھونا گیا، جو آج کل ان کے بلاول صاحب کے اتحادی ہیں
اس کے بارے میں ان کو بات نہیں کرنی آتی؟ کیوں ان لوگوں کو ابھی تک انصاف اس کے روڑے اٹکائے جا رہے ہیں انصاف کے راستے میں؟ جو بھی ان لوگوں کو، ان مظلوموں کو انصاف دلانے میں روڑے اٹکائے گا، میں کہتا ہوں وہ اللہ کے عذاب سے نہیں بچے گا۔ وہ اتنا بڑا ظلم تھا ماڈل ٹاؤن میں، جس طرح خواتین کو شہید کیا گیا، بوڑھوں پر تشدد کیا گیا، بچوں پر تشدد کیا گیا، اور یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی، ان کو شرم آنی چاہیے کہ یہ ملک دشمنوں کی وکالت کر رہے ہیں۔ ویری ہمبلی میرا ایک سوال ہے آپ سے، سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے ہمیں ہمارے ملک کی سلامتی سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے اداروں سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ اب چاہے وہ بلاول صاحب ہوں، آپ ہوں یا میں ہوں، اگر کوئی بھی ایسی شرنگیز ہم بات کریں گے تو ہمیں اس کے اوپر کوئی نہ کوئی تو میئرز لینے چاہیے۔ اور آپ لوگوں کی گورنمنٹ ہے، اگر بلاول ہیں وہ آ کر کوئی بھی اس طرح کی بات کر دیتے ہیں، پہلے بھی انہوں نے اس طرح کے 2-3 بیانات دیے جس میں انہوں نے کہا جی کہ دہشت گردوں کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ گورنمنٹ کو کیا میئرز لینے چاہیے، اور کیا آنے والے دنوں میں اس حوالے سے میئرز لیے جائیں گے؟ علینا آپ نے مجھ سے سوال کیا؟ جی ڈاکٹر صاحب آپ سے کیا۔ جی دیکھیں، امپورٹنٹ یہ چیز ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان سے اوپر تو ہمیں کسی کو کوئی اور چیز نہیں ہونی چاہیے۔ ہم پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، پاکستان ہے تو بلاول صاحب بھی سیاستدان ہیں اور ان کے والد صاحب بھی سیاستدان ہیں، اور نواز شریف صاحب بھی سیاستدان ہیں۔ اور سب سے بری بات یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے ملک کے خلاف کبھی بھی کسی کی ہوئی بات کو برداشت کر لینا اور سن لینا، اس سے زیادہ بڑی زیادتی اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ آپ کی آرمی اس وقت 2 فرنٹس پہ تو ویسے ایک طرف آپ کا انڈیا ہر وقت آپ کے سر پہ کھڑا ہوا ہوتا ہے، مسلسل ایک آپ کو پتہ لائن آف کنٹرول کے اوپر مسلسل وائلیشنز ہو رہی ہیں، دوسری طرف آپ کو دہشت گردی فیس کرنی پڑ رہی ہے۔ اور میرا خیال ہے جتنی شہادتیں ہمارے جوانوں نے کی ہیں، تو ہمیں 10 دفعہ سوچنا چاہیے یہ بات کرنے سے پہلے، کیا یہ سارے جوان جو ہمارے شہید ہوئے ہیں، کہ خون کا اس طرح ہم جواب دے رہے ہیں کہ کھڑے ہو کے آج اپنی فوج کے خلاف ہی ہم بات کریں؟ یہ کھڑے ہوتے ہیں ہمارے سرحدوں پہ تو تبھی ہم سکون سے سوتے ہیں گھروں کے اندر۔ ہمیں تو احساس بھی نہیں ہے، جو پوچھیں جا کے فوجیوں کو جو بیٹھے ہوئے بیچارے آج کتنے مہینوں سالوں وہ گھر سے باہر بیچارے اپنا گزارا کر رہے ہوتے ہیں، صرف ہم لوگوں کو سکون دینے کی خاطر۔ اس وجہ سے میرا خیال ہے 10 دفعے سوچنا چاہیے ایسی بات کرنے سے پہلے۔ بہت ہی تکلیف زدہ بات یہ ہے کہ جو بلاول صاحب ڈاکٹر صاحبہ، بات یہ ہے کہ دیکھیں، کوئی بھی ریاست جو ہے وہ ملک دشمنی میں ملوث عناصر کو برداشت نہیں کرتی، وہ کتنا بڑے سے بڑا جمہوری ملک ہو۔ بے شک کسی بھی ریاست میں ریاست سے دشمنی، ریاست کی آرمی کے خلاف ہتھیار اٹھانے والے جو ہیں، ان کو کیسے ہم یہ کہیں کہ وہ لوگ ان کو دیکھیں، یہ مریم نواز صاحبہ نے جو ٹویٹ کیا، مجھے بڑا افسوس ہوا کہ ان کے والد 3 دفعہ پاکستان کے وزیر اعظم رہے۔ انہیں سوچنا چاہیے کہ جو لوگ پاکستانی فوج کی چوکی پر حملہ آور ہو رہے ہیں، ان کو وہ پاکستان کے فوجیوں کے ساتھ ملا رہے ہیں کہ جی دونوں طرف پاکستان کے بیٹے، یہ ایسی بات نہیں ہے۔ ملک دشمنی کو ملک دشمنی کہنا ہوگا، ورنہ یہ معاملہ آپ دیکھیں نا، یہ وہ کہہ رہے ہیں، ایک وہ جو مفرور MNA ہے محسن داوڑ، وہ کہہ رہا ہے کہ جی وزیرستان سے فوج کو نکالا جائے۔ کیوں بھئی؟ وزیرستان پاکستان کا حصہ ہے، پاکستان کی فوج راولپنڈی میں ہے، پاکستان کی فوج کراچی میں ہے، لاہور میں ہے، تو وزیرستان میں پاکستان کی فوج کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہ سارے مطالبہ جو ہے آج جو امن ہے وزیرستان میں، ان علاقوں میں جو امن ہے، وہ ہماری فوج کی وجہ سے ہی ہے، اور جس کی طرف اشارہ کیا یاسمین صاحبہ نے کہ جو ہمارے شہداء ہیں، جو ہمارے شہید ہیں، اگر اس طرح کی یہ بات کرتے ہیں تو بڑی معذرت کے ساتھ بہت غلط بات کرتے ہیں اور بہت سے لوگوں کا دل دکھاتے ہیں۔ جی یاسمین صاحبہ، رانا صاحب کے سوال کا جواب دیجیے گا کہ ریاست کو اور گورنمنٹ کو ایکشن لینا چاہیے، چاہے سامنے بلاول ہو۔ میرا خیال ہے بہت سخت اقدام لینے چاہیے، اور اس طرح کی یہ باتیں جو ہیں یہ غداری کے زمرے میں آتی ہیں۔ آپ کیوں اس طرح کی بات کرتے ہیں؟ کبھی 10 دفعہ سوچنا چاہیے کہ ہم اپنی کی فوج کے خلاف ہی بات کریں گے، ہم اپنی فوج کے خلاف، جبکہ ہمارا اس وقت اگر آپ جیو پولیٹیکل سچویشن دیکھیں تو میرا خیال ہے جتنی ہماری فوج انڈر سٹریس ہوتی ہے، شاید ہی کوئی اور فوج کسی سٹریس میں ہو۔ آپ دیکھیں نا، مسلسل ایک ٹیررزم کا سی پیک کے آنے کے بعد ایک مسلسل ٹیررزم کا جو مسلسل آپ دیکھیں بلوچستان کے اندر ایک واردات ہوتی رہتی ہے۔ آپ دیکھیں بلوچستان میں جب وہ کلبھوشن کا نام آیا تو یہی نواز شریف صاحب ہے نا جو آج جیل میں بیٹھے ہوئے، نام لینے کو تیار نہیں تھے وہاں یونائٹڈ نیشنز کے اندر، بات بھی کرنے کو تیار نہیں تھے اس کے بارے میں۔ تو یہ آپ کیا امید رکھتی ہیں کہ مریم نواز جو ہیں وہ کوئی اور بہتر بات کریں گی؟ آئی ڈونٹ تھنک سو شی از گوئنگ ٹو ٹاک، اور میرا خیال ہے ایسی چیزوں کو کنڈیم کرنا چاہیے۔ عزیز صاحب، بڑا مختصر سا وقت ہے، اور آپ ہمیں یہ بتائیں اس ملک کا آئین اور قانون جو سہولت کار ہیں غداروں کے، ان کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ علینا، کچھ میں
अलीना शायद मैं ज़्यादा फैक्ट्स जानता हूँ कुछ चीज़ों के, अगर थोड़ा सा टाइम दे देंगी तो मैं हालात आपके पास 1 मिनट है, इससे ज़्यादा नहीं है। मैं चूँकि पीटीएम की सारी जो हालात और वाक़यात है, सोशल मीडिया बड़ी लड़ाई लड़ रहा हूँ और हर एक को पता है कि 1 मिनट में आप इतना कुछ मेरे से, मैं थोड़ा सा मैं आपको लेके जाऊँगा औरत मार्च में गुलला इस्माइल ने ये सारा मैनेज किया था और उसके पीछे क्या था वो आपको पता चलेगा। जब अफ्तारी के वक्त ये सारे इकट्ठे हुए तो पीटीएम के नुमाइंदे साथ बैठे हुए थे इनकी कोर मीटिंग के अंदर, और वहीं बैठ के ये सारे फैसले हुए चेयरमैन नैब के बारे में भी, और ये जो कुछ होना है ये सारी कंस्पिरेसी बैठ के वहीं तय हुई है। और ये बगावत है, सेडिशन है, 124 है, और इनमें से किसी लोगों को बचना देखे। बिलावल साहब बड़ा दुख हुआ कि जो बातें कही है ना उन्होंने, वो बातें आप एक दहशतगर्द पकड़ लें, कहीं किसी मुल्क में यानी जो काम किया उन्होंने वो दहशतगर्दी की है। दहशतगर्दी की तो राइट ही कोई नहीं है, वहाँ कौन से राइट की बात करते हैं, कौन से राइट की बात करते हैं। अजहर साहब, लेकिन मुझे कहा जा रहा है प्रोग्राम का वक्त है वो खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका भी, राणा साहब आप, और आज के प्रोग्राम से मुझे इजाजत दीजिए। लेकिन जाने से पहले मैं जरूर ये कहना चाहूंगी कि वक्त आ गया कि गद्दार को जो है वो गद्दार कहना पड़ेगा और सख्त एक्शन लेना पड़ेगा, ये नहीं देखना पड़ेगा कि सामने कौन खड़ा है। आज के प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह ने के मान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।